خواتین حضرات، ہماری خوش قسمتی کہ ہماری مہمان رخشندہ نوید صاحبہ یہاں تشریف فرما ہیں۔ پتہ نہیں آپ کا ان سے تعارف ہے یا نہیں، لیکن بہت جانا پہچانا نام ہے اردو ادب کی دنیا میں، اور لاہور سے تشریف لائی ہیں۔ یہاں نیو یارک اور ادھر مشاعرے میں شرکت کرتی ہوئی ہمیں جہاں موقع ملتا ہے ہم کیلیفورنیا گھسیٹ لیتے ہیں، تو ان کی نوازش کے انہوں نے ہماری دعوت قبول کی اور یہاں تشریف لے آئیں۔ خواتین و حضرات، نظم ہو یا غزل، دونوں میں رخشندہ نوید اپنے خیالات کے، اپنے فکر کے جادو جگاتی ہیں۔ محترم احمد ندیم قاسمی صاحب مرحوم کہا کرتے تھے کہ نظم ان کا میدان ہے بڑا غزل کے حوالے سے، لیکن منیر نیازی صاحب جو ان کے ہم عصر تھے، وہ بھی اب ہمارے درمیان نہیں ہیں، وہ ان سے متفق نہیں تھے۔ ان کا خیال تھا کہ رخشندہ نوید کی غزل لطافت حسن اور شیرینی جذبات سے آراستہ ہوتی ہے اور یوں بہت دل پذیر ٹھہرتی ہے۔ ابھی بزرگوں کی باتیں بزرگوں کے ساتھ، آج ہم ان سے غزلیں بھی سنیں گے اور نظمیں بھی، اور یہ بات میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ غزل ہو یا نظم، رخشندہ نوید دونوں میں مہارت کے ساتھ ساتھ اپنا ایک خاص مقام رکھتی ہیں، اور دونوں ہی ان کی شناخت بھی ہیں اور ان کی پہچان بھی۔ غزل ہو یا نظم، ان کی شاعری پہ نثار ہونے والوں کی فہرست خاصی طویل ہے، پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی، اور اس کے ساتھ ہی یہ بات بہت وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آج آپ سے جو یہ محبتیں سمیٹیں گی وہ انہیں کہیں اور کم ہی ملیں گی۔ رخشندہ صاحبہ کے 3 عدد شعری مجموعے آ چکے ہیں، پھر وصال کیسے ہو، دوسرے کا نام کسی اور سے محبت، اور تیسرا نینا اترے پار۔ یہ تینوں مجموعہ کلام دنیا ادب کے بڑے اور چھوٹے سبھی لوگوں سے داد و تحسین وصول کر چکے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ دنیا ادب میں ان کا نام محتاج تعارف نہیں رہا۔ دوستو، ان کا پہلا شعری مجموعہ گرچہ 1996 میں منظر عام پہ آیا، لیکن شعر یہ اپنے اسکول کے زمانے سے کہہ رہی ہیں۔ ابتدائی کلام سے 2 شعر آپ کی نظر کرتا ہوں کہ وجہ بے وجہ ایک ایک سے لڑی ہوں، وجہ بے وجہ ایک ایک سے لڑی ہوں، ہوا چھو کے گزری تو میں رو پڑی ہوں، اور میں اب ایک تناور شجر بن چکی ہوں، میں اب ایک تناور شجر بن چکی ہوں، میں پکی زمینوں کے اندر گڑی ہوں۔ آپ داد وصول کر لی۔ خواتین و حضرات، پکی زمینوں میں گڑا ہوا یہ درخت آج ہماری زمینوں میں محبتوں کے بیج بونے یہاں ہمارے درمیان موجود ہیں۔ اپنے روایتی انداز میں ان کا استقبال کیجیے گا، داد و تحسین کے پھول ان پہ برسائیے گا کہ یہی ہماری روایت ہے، وہ روایت جس کے ہم پاسبان بھی ہیں اور امین بھی۔ انہیں دعوت دینے سے قبل میں 2-4 شعر ان کے اور آپ کی نظر کرتا چلوں کہ میں اس کے ساتھ بہت دور تک مہکتی گئی، میں اس کے ساتھ بہت دور تک مہکتی گئی، تمہاری یاد بھی جیسے ہوا بہار کی ہو۔ اور 3 اور شعر کہ اپنے پیچھے ایک کہانی چھوڑ گیا، اپنے پیچھے ایک کہانی چھوڑ گیا، آنکھوں کے دریا میں پانی چھوڑ گیا، اور جھوٹ اور سچ کے تانے بانے بنتی ہوں،
لفظوں کے انگنت معانی چھوڑ گیا، اور جب تک اس کی جیت رہی وہ ساتھ رہا، جب تک اس کی جیت رہی وہ ساتھ رہا، اور جب میں نے ہار نہ مانی چھوڑ گیا۔ بخوبی آداب عرض کر لیتا، لیکن شعر ان کے ہیں، کیا کریں۔ خواتین و حضرات، آپ کی محبتوں سے اور زوردار تالیوں سے میں دعوت دیتا ہوں رکشتہ نوید صاحبہ کو۔ اس فورم پہ کھڑی ہوئی میں اپنے قد کو واقعی بہت بلند ہوتا ہوا محسوس کر رہی ہوں، اور تاشی صاحب کی شکر گزار ہونے کے ساتھ ساتھ میں سمجھتی ہوں کہ یہ میرے لیے بہت آنر کی بات ہے کہ ایک ایسے فورم پہ میں کھڑی ہوں جس کی ایک تقریب آج میں نے اس کا پہلا سیشن اٹینڈ کی ہے، اور وہ جو بہت اچھے فنکشنز جو میں ادبی تقاریب اور اس قسم کے جو ہم فنکشنز لاہور میں دیکھتے ہیں اس سے بہت بڑھ کر ہے۔ میں وصول سے کہہ سکتی ہوں کہ کسی ایک رائٹر کو جس بھرپور طریقے سے یہاں پیش کیا گیا ہے فہمیدہ ریاض کو، اور جتنا مرصع ایک آرٹیکل مضمون ان پہ لکھا ہے لبنہ نے، اور جو نمائندہ نظمیں تھیں وہ جس طرح سے ان کی ریسیٹیشن ہوئی ہے گا کر یا تحت اللفظ میں، وہ سب بہت متاثر کن تھا، بہت زیادہ۔ میں نے تاشی صاحب نے کہا تھا کہ صرف آپ نے ہی پڑھنا ہے اور جتنا چاہیں پڑھیں، تو میں نے 2-3 باتیں سوچی، کیا میں ایسے کروں کہ میں اپنی پہلی کتاب سے شروع کروں، اس میں سے پہلے نظمیں غزلیں پڑھ لوں، پھر دوسری پڑھوں، اس میں سے آپ سے جو ہے اپنی جو سفر کا آغاز تھا وہاں سے شروع کروں، یا اس طرح، لیکن بالآخر پھر میں نے سوچا کہ جو سامنے آتا جائے گا میں آپ کو پیش کرتی جاؤں۔ کہانیاں نہ ختم ہوں گی اختتامیوں کے ساتھ، کہانیاں نہ ختم ہوں گی اختتامیوں کے ساتھ، مجھے قبول کر میری تمام خامیوں کے ساتھ، کہانیاں نہ ختم ہوں گی اختتامیوں کے ساتھ، مجھے قبول کر میری تمام خامیوں کے ساتھ۔ اور یہ کیا ہوا کہ اس کے باوجود بازی ہار دی، یہ کیا ہوا کہ اس کے باوجود بازی ہار دی، کھڑی تھی میں تو سر اٹھائے اپنے حامیوں کے ساتھ، کھڑی تھی میں تو سر اٹھائے اپنے حامیوں کے ساتھ۔ اور شعر عرض ہے کہ تو اپنے حسن و ناز کے غرور میں ہی جل بجھی، تو اپنے حسن و ناز کے غرور میں ہی جل بجھی، وہ لوٹ لے گا بزم اپنی خوش کلامیوں کے ساتھ، وہ لوٹ لے گا بزم اپنی خوش کلامیوں کے ساتھ، اور اسی مقام جبر پہ شہید ہو گئی ہوں میں، اسی مقام جبر پہ شہید ہو گئی ہوں میں، سو دفن کیجئے گا 100 سلامیوں کے ساتھ، سو دفن کیجئے گا 100 سلامیوں کے ساتھ، اور کہانیاں نہ ختم ہوں گی اختتامیوں کے ساتھ، مجھے قبول کر میری تمام خامیوں کے ساتھ۔ اور ایک اور غزل کے پیش میں کچھ اشعار پیش کرتی ہوں۔ نہ آرزوئے تخت ہے نہ تاج چاہیے ہے بس، نہ آرزوئے تخت ہے نہ تاج چاہیے ہے بس، ہمیں تو اپنے درد کا علاج چاہیے ہے بس، نہ آرزوئے تخت ہے نہ تاج چاہیے ہے بس، ہمیں تو اپنے درد کا علاج چاہیے ہے بس، اور طلوع جانے ہو نہ ہو حسین آنے والا کل،
ہست طلوع جانے ہو نہ ہو حسین آنے والا کل، جو آج چاہتے ہیں ہم کو آج چاہیے ہے بس، جو آج چاہتے ہیں ہم کو آج چاہیے ہے بس، اور اداسیوں سے اس قدر بھری پڑی ہے زندگی، اداسیوں سے اس قدر بھری پڑی ہے زندگی، معاف کیجئے دوست خوش مزاج چاہیے ہے بس، اداسیوں سے اس قدر بھری پڑی ہے زندگی، معاف کیجئے دوست خوش مزاج چاہیے ہے بس، اور نوادرات ذات سے غرض نہیں رہی اسے، نوادرات ذات سے غرض نہیں رہی اسے، بدن کی راجدھانیوں پہ راج چاہیے ہے بس، بدن کی راجدھانیوں پہ راج چاہیے ہے بس، ہمیں تو اپنے درد کا علاج چاہیے ہے بس، اور بات جو بھی دل میں ہو، بات جو بھی دل میں ہے اظہار میں تو آئے گی، بات جو بھی دل میں ہے اظہار میں تو آئے گی، درد کی گہری چبھن اشعار میں تو آئے گی، بات جو بھی دل میں ہے اظہار میں تو آئے گی، درد کی گہری چبھن اشعار میں تو آئے گی، اور بعد مدت کے اسے دیکھیں گے ٹوٹے گا سکوت، بعد مدت کے اسے دیکھیں گے ٹوٹے گا سکوت، دل کی ٹھہری ناؤ پھر رفتار میں تو آئے گی، دل کی ٹھہری ناؤ پھر رفتار میں تو آئے گی، اور تیز بارش میں بہت بھیگی ہے میرے دل کی چھت، تیز بارش میں بہت بھیگی ہے میرے دل کی چھت، کچھ نمی آخر در و دیوار میں تو آئے گی، تیز بارش میں بہت بھیگی ہے میرے دل کی چھت، کچھ نمی آخر در و دیوار میں تو آئے گی، اور کیا تو چاہتی ہے چار شیروں کے عوض، اور کیا تو چاہتی ہے چار شیروں کے عوض، تیرے مرنے کی خبر اخبار میں تو آئے گی، تیرے مرنے کی خبر اخبار میں تو آئے گی، اور یہ کیسا عشق میں ڈوبا ہوا کردار ہے صاحب، یہ کیسا عشق میں ڈوبا ہوا کردار ہے صاحب، وہی تقویٰ ہے اب تک اور وہی پندار ہے صاحب، وہی تقویٰ ہے اب تک اور وہی پندار ہے صاحب، اور دبک کر اتنے سارے غم یہاں خاموش بیٹھے ہیں، دبک کر اتنے سارے غم یہاں خاموش بیٹھے ہیں، یہ دل ہے یا کسی صوفی کا ایک دربار ہے صاحب، دبک کر اتنے سارے غم یہاں خاموش بیٹھے ہیں، یہ دل ہے یا کسی صوفی کا ایک دربار ہے صاحب، اور میں تیری شرط پہ سب جنگلوں کو پار کر آئی، میں تیری شرط پہ سب جنگلوں کو پار کر آئی، بتا اب میرے حصے کا کدھر گلزار ہے صاحب، بتا اب میرے حصے کا کدھر گلزار ہے صاحب، اور کسی دن ہاتھ اس سے پھر ملانا ہوگا رخشندہ، کسی دن ہاتھ اس سے پھر ملانا ہوگا رخشندہ، کہ پھر سے دھڑکنوں کی سست سی رفتار ہے صاحب، کہ پھر سے دھڑکنوں کی سست سی رفتار ہے صاحب، اور کہے نہ کچھ بھی فقط اعتراف کر ڈالے، کہے نہ کچھ بھی فقط اعتراف کر ڈالے، میں رو پڑوں تو میرے اشک صاف کر ڈالے، کہے نہ کچھ بھی فقط اعتراف کر ڈالے، میں رو پڑوں تو میرے اشک صاف کر ڈالے، اور کچھ ایسے نقش ہوئی دھیان میں وہ قامت صرف، کچھ ایسے نقش ہوئی دھیان میں وہ قامت صرف،
کبھی کبھی تو شجر کے طواف کر ڈالے، کبھی کبھی تو شجر کے طواف کر ڈالے، اور میں اپنے وقت سے اس واسطے بنا کے رکھوں، نہ پھر سے فیصلہ میرے خلاف کر ڈالے، نہ پھر سے فیصلہ میرے خلاف کر ڈالے، میں اپنے وقت سے اس واسطے بنا کے رکھوں، نہ پھر سے فیصلہ میرے خلاف کر ڈالے، اور ان آنسوؤں کے تسلسل نے ایک دن آخر جگہ جگہ میرے دل میں شگاف کر ڈالے، ان آنسوؤں کے تسلسل نے ایک دن آخر جگہ جگہ میرے دل میں شگاف کر ڈالے، اور مجھے پہ کھول رہے ہیں مجھے میرے اشعار، مجھے پہ کھول رہے ہیں مجھے میرے اشعار، تمام رازوں کے خود انکشاف کر ڈالے، مجھے پہ کھول رہے ہیں مجھے میرے اشعار، تمام رازوں کے خود انکشاف کر ڈالے، اور ایک ایسے درد کی شدت سے گزری رخشندہ، ایک ایسے درد کی شدت سے گزری رخشندہ، خدا نے پچھلے گناہ سب معاف کر ڈالے، ایک ایسے درد کی شدت سے گزری رخشندہ، ایک ایسے درد کی شدت سے گزری رخشندہ، خدا نے پچھلے گناہ سب معاف کر ڈالے۔ اور اگلی غزل ہے کہ رکھا نہ دین کا میری دنیا داریوں نے مجھے، رکھا نہ دین کا میری دنیا داریوں نے مجھے، کہیں کا چھوڑا کہاں بے قراریوں نے مجھے، اور شعر عرض ہے کہ میں ورنہ دشت کہاں پار کرنے والی تھی، میں ورنہ دشت کہاں پار کرنے والی تھی، یہ دشت پار کرایا شکاریوں نے مجھے، میں ورنہ دشت کہاں پار کرنے والی تھی، میں ورنہ دشت کہاں پار کرنے والی تھی، یہ دشت پار کرایا شکاریوں نے مجھے، اور بدن کو چپتی رہیں آرزوؤں کی چڑیاں، بدن کو چپتی رہیں آرزوؤں کی چڑیاں، کہ صحن جان لیا میری پیاریوں نے مجھے، کہ صحن جان لیا میری پیاریوں نے مجھے، اور کبھی کبھی جو پکارا ہے اس کو شدت سے، کبھی کبھی جو پکارا ہے اس کو شدت سے، تو زندہ رکھا انہی آہوزاریوں نے مجھے، تو زندہ رکھا انہی آہوزاریوں نے مجھے، اور رکھا نہ دین کا میری دنیا داریوں نے مجھے، اور کیسے نکلوں خمار سے باہر، کیسے نکلوں خمار سے باہر، بازوؤں کے حصار سے باہر، کیسے نکلوں خمار سے باہر، بازوؤں کے حصار سے باہر، اور چند لمحوں کی مختصر قربت، چند لمحوں کی مختصر قربت، اور یادیں شمار سے باہر، چند لمحوں کی مختصر قربت، اور یادیں شمار سے باہر، اور درد نکلا ہے صبر کی حد سے، درد نکلا ہے صبر کی حد سے، اشک نکلے قطار سے باہر، اور اس لیے اس کی یاد میں گم ہوں بھولنا اختیار سے باہر، اور شعر عرض ہے کہ طفل دل پھر اداس بیٹھا ہے، طفل دل پھر اداس بیٹھا ہے، کوئی لے جائے پیار سے باہر، طفل دل پھر اداس بیٹھا ہے، کوئی لے جائے پیار سے باہر، اور آنکھ میں کاجل نہ رخ پہ غازہ ہونا چاہیے،
آنکھ میں کاجل نہ رخ پہ غازہ ہونا چاہیے، حالت بیمار کا اندازہ ہونا چاہیے۔ آنکھ میں کاجل نہ رخ پہ غازہ ہونا چاہیے، حالت بیمار کا اندازہ ہونا چاہیے۔ اور گاہے گاہے اس لیے شبنم سے چہرہ تر کیا، گاہے گاہے اس لیے شبنم سے چہرہ تر کیا، پھول جیسا درد آخر تازہ ہونا چاہیے، پھول جیسا درد آخر تازہ ہونا چاہیے۔ اور زندگی میں اس قدر ترتیب بے موقع نہیں، زندگی میں اس قدر ترتیب بے موقع نہیں، کچھ ہواؤں کے لیے شیرازہ ہونا چاہیے، کچھ ہواؤں کے لیے شیرازہ ہونا چاہیے۔ اور احتیاط ہے دل گزشتہ تجربوں سے کام لے، احتیاط ہے دل گزشتہ تجربوں سے کام لے، واپسی کا کوئی تو دروازہ ہونا چاہیے، واپسی کا کوئی تو دروازہ ہونا چاہیے۔ احتیاط ہے دل گزشتہ تجربوں سے کام لے، واپسی کا کوئی تو دروازہ ہونا چاہیے۔ اور دل بھی تو کوئی گوشہ کہیں خالی کیے جائے، دل بھی تو کوئی گوشہ کہیں خالی کیے جائے، ایک رات ہی کیوں چاند کی رکھوالی کیے جائے، دل بھی تو کوئی گوشہ کہیں خالی کیے جائے، ایک رات ہی کیوں چاند کی رکھوالی کیے جائے، ایک رات ہی کیوں چاند کی رکھوالی کیے جائے۔ اور میں اپنے ہر ایک حال پہ ہر حال میں خوش ہوں، میں اپنے ہر ایک حال پہ ہر حال میں خوش ہوں، بے بس مجھے اس شہر کی بدحالی کیے جائے، بے بس مجھے اس شہر کی بدحالی کیے جائے۔ اور کہہ دو اسے وہ بیٹھا رہے بس سامنے میرے، کہہ دو اسے بس بیٹھا رہے وہ سامنے میرے، ان آنکھوں کے صحراؤں میں ہریالی کیے جائے، ان آنکھوں کے صحراؤں میں ہریالی کیے جائے۔ اور رخشندہ کو ہے عشق میں مرشد کی ہدایت، رخشندہ کو ہے عشق میں مرشد کی ہدایت، وہ ہجر کے کاجل سے پلک کالی کیے جائے، رخشندہ کو ہے عشق میں مرشد کی ہدایت، وہ ہجر کے کاجل سے پلک کالی کیے جائے، رخشندہ کو ہے عشق میں مرشد کی ہدایت، وہ ہجر کے کاجل سے پلک کالی کیے جائے۔ اور در و دیوار سے جالا نہیں جاتا اماں، در و دیوار سے جالا نہیں جاتا اماں، مجھ سے گھر بار سنبھالا نہیں جاتا اماں، در و دیوار سے جالا نہیں جاتا اماں، مجھ سے گھر بار سنبھالا نہیں جاتا اماں۔ اور یہ جو کچھ اشک میری آنکھوں میں در آئے ہیں، یہ جو کچھ اشک میری آنکھوں میں در آئے ہیں، ان کو الفاظ میں ڈھالا نہیں جاتا اماں، ان کو الفاظ میں ڈھالا نہیں جاتا اماں۔ اور میں جو آنسو کی طرح لوٹ کے پھر جا نہ سکی، میں جو آنسو کی طرح لوٹ کے پھر جا نہ سکی، یوں تو اپنوں کو نکالا نہیں جاتا، میں جو آنسو کی طرح لوٹ کے پھر جا نہ سکی، یوں تو اپنوں کو نکالا نہیں جاتا اماں۔ اور کیسے نکلے گا اندھیروں سے میرے بخت کا چاند، کیسے نکلے گا اندھیروں سے میرے بخت کا چاند،
اس کے اطراف سے حالہ نہیں جاتا، مجھ سے گھر بار سنبھالا نہیں جاتا، در و دیوار سے جالا نہیں جاتا. کوئی ساحل سحر آثار ہوگا، کوئی ساحل سحر آثار ہوگا، اسی خواہش پہ دریا پار ہوگا. کوئی ساحل سحر آثار ہوگا، اسی خواہش پہ دریا پار ہوگا. اور فقط یہ سوچ کر چلتی رہی ہوں، فقط یہ سوچ کر چلتی رہی ہوں، کہیں تو سایہ اشجار ہوگا، کہیں تو سایہ اشجار ہوگا. اور اگر یہ وہم ہے تو بھربھرا ہے، اگر یہ وہم ہے تو بھربھرا ہے، اگر یہ بت ہے تو مسمار ہوگا، اگر یہ بت ہے تو مسمار ہوگا. اور ابھی رخشندہ گہری نیند مت سو، ابھی رخشندہ گہری نیند مت سو، ابھی یہ آئینہ بیدار ہوگا، ابھی یہ آئینہ بیدار ہوگا. اور ایک اور غزل کے چند اشعار پیش کرتی ہوں کہ کبھی تو نیند کے اس انہماک سے نکلوں، کبھی تو نیند کے اس انہماک سے نکلوں، یہ خواب ٹوٹے تو ہجر و فراق سے نکلوں، کبھی تو نیند کے اس انہماک سے نکلوں، یہ خواب ٹوٹے تو ہجر و فراق سے نکلوں. اور نکلنا یہاں سے نکلنا ہے سانس کے مصداق، نکلنا یہاں سے نکلنا ہے سانس کے مصداق، خدا کرے نہ کبھی عرض پاک سے نکلوں، خدا کرے نہ کبھی عرض پاک سے نکلوں. اور بس ایک شب ملے اذن طلوع رخشندہ، بس ایک شب ملے اذن طلوع رخشندہ، فلک سے شور مچا کر چھناک سے نکلوں. بس ایک شب ملے اذن طلوع رخشندہ، فلک سے شور مچا کر چھناک سے نکلوں. اور اٹھا کے طاق سے گلدان رکھ لیا گیا تھا، اٹھا کے طاق سے گلدان رکھ لیا گیا تھا، دوبارہ ملنے کا امکان رکھ لیا گیا تھا، دوبارہ ملنے کا امکان رکھ لیا گیا تھا. اور وہ شیریں دودھ کی نہریں، وہ میٹھے میوہ جات، وہ شیریں دودھ کی نہریں، وہ میٹھے میوہ جات، فلک پہ کچھ میرا سامان رکھ لیا گیا تھا. وہ شیریں دودھ کی نہریں، وہ میٹھے میوہ جات، فلک پہ کچھ میرا سامان رکھ لیا گیا تھا. اور شعر عرض ہے کہ نظارے اور بھی دیکھے تھے تیری صورت کو، نظارے اور بھی دیکھے تھے تیری صورت کو، نظر اٹھانے کے دوران رکھ لیا گیا تھا. نظارے اور بھی دیکھے تھے تیری صورت کو، نظر اٹھانے کے دوران رکھ لیا گیا تھا. اور قدم قدم تھے مقامات حیرت و حسرت، قدم قدم تھے مقامات حیرت و حسرت، سو دل کو پہلو میں حیران رکھ لیا گیا تھا، سو دل کو پہلو میں حیران رکھ لیا گیا تھا. اور تلف کیے تھے کہانی کے بے شمار ابواب، تلف کیے تھے کہانی کے بے شمار ابواب، تمہارا ذکر تھا جانان رکھ لیا گیا تھا، تمہارا ذکر تھا جانان رکھ لیا گیا تھا. اور ایک اور غزل کے چند شعر پیش کرتی ہوں. باب کھلتے نہیں معانی کے، باب کھلتے نہیں معانی کے،
قصہ ہائے جہان فانی کے، باب کھلتے نہیں معنی کے، قصہ ہائے جہان فانی کے، اور دونوں عارض جلا دیے میرے، دونوں عارض جلا دیے میرے، اشک قطرے تھے گرم پانی کے، دونوں عارض جلا دیے میرے، اشک قطرے تھے گرم پانی کے، اور ایک مدت ہوئی کہ ٹھیک نہیں، ایک مدت ہوئی کہ ٹھیک نہیں، انتظامات زندگانی کے، ایک مدت ہوئی کہ ٹھیک نہیں، انتظامات زندگانی کے، اور کار حج اور ایک مشقت عشق، کار حج اور ایک مشقت عشق، کام دونوں بھری جوانی کے، کار عشق اور ایک مشقت عشق، کار حج اور ایک مشقت عشق، کام دونوں بھری جوانی کے، اور اے سگے زیست دیکھ ہوتے ہیں، اے سگے زیست دیکھ ہوتے ہیں، کچھ قوانین کھینچا تانی کے، اے سگے زیست دیکھ ہوتے ہیں، کچھ قوانین کھینچا تانی کے، اور دستخط شرط رکھیے رخشندہ، دستخط شرط رکھیے رخشندہ، وعدے جھوٹے ہیں منہ زبانی کے، دستخط شرط رکھیے رخشندہ، وعدے جھوٹے ہیں منہ زبانی کے، اور خود پہ قادر اس قدر مجھ کو کہاں رکھا گیا، خود پہ قادر اس قدر مجھ کو کہاں رکھا گیا، میں وہیں موجود ہوں مجھ کو جہاں رکھا گیا، میں وہیں موجود ہوں مجھ کو جہاں رکھا گیا، اور ہجر کو اس واسطے شہرت زیادہ مل گئی، ہجر کو اس واسطے شہرت زیادہ مل گئی، آرزوئے وصل کو بے حد گراں رکھا گیا، ہجر کو اس واسطے شہرت زیادہ مل گئی، آرزوئے وصل کو بے حد گراں رکھا گیا، اور خاک سے اٹھ کر کہیں آباد ہونا ہے ہمیں، خاک سے اٹھ کر کہیں آباد ہونا ہے ہمیں، اس لیے اتنا کشادہ آسماں رکھا گیا، اس لیے اتنا کشادہ آسماں رکھا گیا، اور کس طرح اس کے گلے لگ جائے رخشندہ نوید، خود میرے پتھر بدن کو درمیان رکھا گیا، خود میرے پتھر بدن کو درمیان رکھا گیا۔